रब्बिश इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब के तमाम देखने और सुनने वालों को मेरा बहुत बहुत अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ आप लोगों की दुआओं से। और रोज़ाना एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। इंशाअल्लाह पूरी कोशिश करूँगी कि बहुत सारी माशरे की बुराइयाँ आप लोगों के सामने लेकर आऊँ, खुद भी सीखूँ, खुद भी इन बुराइयों से बचूँ और आपको भी बचाने की कोशिश करूँ, क्योंकि हमारा यही काम है। हम इस दुनिया में लाए ही इसीलिए गए हैं क्योंकि हम अल्लाह का कलाम या अल्लाह की कही हुई बात को दूसरों तक पहुँचाएँ। और जब हम दूसरों तक पहुँचाएँगे तो ये चीज़ फैलेगी। मैंने पहले भी अपनी वीडियो में कहा था कि आपके पास अगर इल्म है, आपके पास अगर टैलेंट है तो आप उसको शेयर करें, वो बढ़ेगा। आज का जो हमारा जो टॉपिक है वो है सूद के ऊपर, जो कि एक इस माशरे की क्या शुरू से मतलब एक बहुत बड़ी लानत है। और सूद की वजह से इंसान दिन ब दिन खसारे में पड़ता जा रहा है, जबकि उसको लगता है कि उसको फ़ायदा पहुंच रहा है, लेकिन ये फ़ायदा चंद वक्ता होता है। ये फ़ायदा आपको हमेशा के लिए नहीं दिया जाता। अब यकीन करें, सूद खाने वाले अल्लाह ताला और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नाउज़ुबिल्लाह दुश्मनी कर रहे हैं, उनके साथ जंग कर रहे हैं। जैसे कि कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है सूद खोरों के लिए कि जो सूद को किस तरह मना करार दिया गया है, और सूरह बकरा की आयतों में है, और ये आयतें शाबान के महीने में नाजिल हुई थी। तो इसके बारे में कहा गया है, अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि मुसलमानों को सूद के ख़िलाफ़ एक बात समझा रहा हूँ कि जो लोग सूद खाते हैं या सूद खोर हैं, वो क़यामत वाले दिन अपनी कब्रों से ऐसे उठेंगे जैसे पागल और दीवाने होते हैं। और वो भी इसलिए क्योंकि दुनिया में रहते हुए उनका नज़रिया ये था कि सूद और कारोबार हराम, दोनों एक जैसे ही हैं, जबकि सूद को अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है और कारोबार को हलाल करार दिया है। यानी हलाल और हराम को मिक्स करके ज़िंदगी गुजारने की कोशिश कर रहे हैं, फ़ायदा करने की, कारोबार में फ़ायदा करने की कोशिश कर रहे हैं, दोनों चीज़ों को मिक्स करके। और ये अलमिया इस वक्त हमारे पाकिस्तान में भी मौजूद है। पाकिस्तान का तो कहा जाए कि निज़ाम ही शायद सूद के ऊपर रखा हुआ है, इसीलिए हमारा ये मुल्क रोज़ बरोज़ पस्ती की तरफ जाता जा रहा है। तो सूद टोटल हर तरह से हराम है, और सूद की कुछ किस्में भी हैं, कुछ कंडीशंस भी हैं। अगर सूद रुपए पैसे की सूरत में है, अगर आपने किसी को 1000 रुपये दिया और उसकी मद में आप उससे कह रहे हैं कि आप 1100 रुपये मुझे वापस कीजिएगा, तो ये टोटल सूद है। इसी तरह पैमाना है, कोई भी बहुत अच्छी क्वालिटी की चीज़ आप बदले में अगर किसी को दे, जैसे कि एक खजूर है और वो बहुत अच्छी क्वालिटी का है और वो आधा किलो आप किसी को देकर उससे ख़राब खजूर है 1 किलो ले रहे हैं वेट में, तो ये भी सूद है। आधा किलो अगर आप कोई चीज़ देंगे वेट की सूरत में, तो आप उससे आधा किलो ही लेंगे, उसी वज़न से लेंगे। उससे ज़्यादा अगर आपने लिया तो ये आपके लिए सूद होगा। इसी तरह कुछ लोग कहते हैं कि नहीं जी, ये जो किराए के मकान होते हैं तो ये किराया भी सूद है। तो किराया सूद नहीं है, क्योंकि किराएदार आपका मालिक बनकर नहीं बैठ जाएगा, बल्कि वो कभी भी खाली कर सकता है और कभी भी आप उससे खाली करवा सकते हैं। तो ये किसी भी हालत में सूद नहीं है। हाँ, इसके अलावा एक और कंडीशन है सूद की, जो इस वक्त बहुत आम है और जिसको लोग आंखें बंद करके लिए जा रहे हैं, और उसमें आप यकीन करें बहुत माजरत के साथ हमारी ख़वातीन का भी कसूर है। हमारी ख़वातीन का कसूर इसलिए क्योंकि हम चाहते हैं अपने घरों में सहूलत है, हम चाहते हैं अपने लिए भी सहूलत है और अपने बच्चों के लिए भी सहूलत है। उस चीज़ के लिए हम अपने शौहरों को बोलते हैं कि भाई मार्केट में जाएं, अगर आपको 30,000 रुपये की चीज़ 10,000 रुपये में मिल रही है, फौरी मिल रही है, तो आप बोलेंगे कि नहीं आप ये लेकर आइए, ये फ़ायदेमंद चीज़ है, ये हमारे घर में इसकी ज़रूरत भी है और हमारे बच्चों को भी ज़रूरत है। लेकिन आप ये कभी नहीं सोचेंगे कि 30,000 की चीज़ 10,000 में हमें क्यों मिल रही है। क्यों? क्योंकि उसकी किस्तें बांधी गई है। अब किस्तें तो आप बहुत आराम से अदा कर सकते हैं, बहुत आराम से अदा करके वो सहूलतें अपने साथ ले लेते हैं। लेकिन आप यकीन करें, आप एक अज़ाब अपने घर में ले रहे हैं, आप एक फ़साद अपने घर में ले रहे हैं, आप अपने बच्चों को भी उन सहूलतों को अपने बच्चों को उन सहूलतों का आदी बना रहे हैं। हम क्यों किस्तों के ऊपर कोई सूद लें, हम क्यों किस्तों के ऊपर सामान लें, उसके बगैर भी हमारी ज़िंदगी गुजर रही है। हम थोड़ा थोड़ा करके कनात करके भी काम कर सकते हैं। इन छोटी छोटी सहूलतों के चक्कर में हम अपनी आखिरत बिगाड़ रहे हैं, अपनी कब्रों को भारी कर रहे हैं। मैं ख़वातीन को इसलिए कह रही हूँ क्योंकि वही कहती हैं अपने शौहरों को, और शौहर भी कि भाई मेरी बीवी ने कहा है तो चलो घर पे सहूलत आ जाएगी, वो भी नहीं सोचते, वो भी बस कर गुजरते हैं।
اگر ان کو پتہ ہے، حالانکہ بہت سارے لوگوں کو نا اس چیز کی اویئرنیس موجود ہے کہ یہ چیز سود ہے، لیکن وہ پھر بھی کرتے ہیں۔ الیکٹرانکس آئٹم لے لیتے ہیں، اپنے گھر کو سجا لیتے ہیں، گھر کو تو سجا لیتے ہیں اور قبر کو بگاڑ لیتے ہیں، اور گھروں میں رہنا کتنا ہے، یہ ایک دن کا ایک پل کا بھی نہیں پتہ، اور جس جگہ رہنا ہے اس جگہ کو بھاری کر دیتے، اس کی کوئی تیاری ہم نہیں کرتے۔ ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم کسی طرح اس سود جیسی لعنت سے بچیں، کیونکہ یہ اس قدر ہمارے اندر سرایت کرتی جا رہی ہے۔ وہ تو ہر برائی تقریباً ایسے ہی ہے، ایک برائی شروع ہوتی نہیں دوسری برائی کی طرف انسان مائل ہو جاتا ہے، اس طرح وہ دھس رہا ہے برائیوں کے اندر، گناہوں کے اندر دھس رہا ہے، جان بوجھ کے دھس رہا ہے۔ ایک مسلمان کو پتہ ہے کہ سود حرام ہے، جنگ ہے، لیکن وہ نہیں مان رہا۔ لوگ قرضے پہ قرضہ ایک دوسرے کو دے رہے ہیں صرف اسی چکر میں۔ اچھا، سود کی نئی نئی شکلیں بھی نکال کے بیٹھے ہیں، نئے نئے فتوے بھی نکال کے بیٹھے ہیں، جہاں ان کے لیے سہولت ہے وہاں وہ اس چیز کو اپنا رہے ہیں، جہاں نہیں ہے وہاں منع کر دیتے ہیں۔ اب یقین کریں، میں جتنی بھی بات ابھی اس وقت کر رہی ہوں یہ بالکل ایتھینٹک بات ہے۔ میں پہلے آپ کو کلیئر کر دوں کہ میں بغیر ریسرچ کے بات نہیں کرتی، اگر آپ چاہیں تو آپ معلومات بھی کر سکتے ہیں۔ جو بھی بات میں کروں گی ریسرچ کے ساتھ کروں گی، آپ کے سامنے ریسرچ کے ساتھ، کوئی ایسی بات نہیں ہوگی جو کہ ہمارے اللہ معاف کرے کبھی دین کے اگینسٹ ہو، کبھی ایسی کوئی بات نہیں ہوگی۔ میرا کام ہی صرف یہ ہے کہ میں آپ لوگوں کو اور خود بھی اس چیز کو سیکھوں دے کہ میں ہمیشہ اپنے آپ کو انکلوڈ کرتی ہوں کہ پہلے جب تک میں خود وہ چیز نہیں کروں گی نا، میرے کہنے پر اثر نہیں ہوگا۔ انسان کی بات کا اثر جب ہوتا ہے جب وہ خود اس کو اپنا کر بیٹھا ہوتا ہے۔ ایسا نہیں کہ میں آپ کو جھوٹ سے منع کر رہی ہوں یا میں آپ کو سود سے منع کر رہی ہوں تو پھر میں خود بھی اس کو اپنا رہی ہوں، تو میری بات میں کبھی بھی اثر نہیں ہوگا، آپ کی سمجھ میں کبھی بھی نہیں آئے گا۔ میرا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ آپ لوگوں کو اس برائی سے بتایا جائے، خاص طور پہ ان گھریلو خواتین کو جو سیدھی سادی ہوتی ہیں، جنہوں نے قرآن اس طرح ترجمے کے ساتھ یا تفسیر کے ساتھ نہیں پڑھا ہوتا، جنہیں اپنے فائدے اور نقصان کا اتنا زیادہ اندازہ دین کے حساب سے نہیں ہوتا۔ میں صرف ان خواتین کو بھی ہائی لائٹ کرتی ہوں، ان کو بھی سمجھانے کی کوشش کرتی ہوں کہ دیکھیں ان تمام چیزوں سے بچیں گے تو ہمارے گھر میں خوشحالی آئے گی، کیونکہ اللہ کا حکم مان کر ہمیشہ ہم خوش رہیں گے، ہمیشہ ہم سکون میں رہیں گے۔ آپ یقین کریں، نیند کے لیے کسی بہت خوبصورت بہترین بستر کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو ہزاروں کی لاکھوں روپے خرچ کر کے اپنا بستر اپنی جو ہے وہ سکون کے لیے لے کر آتے ہیں، لیکن ان کو نیند نصیب نہیں ہوتی ہے۔ جب ہر چیز حرام کی ہوگی تو آپ کو کہاں سے سکون ملے گا؟ پھر آپ کو نیند کی دوائیاں کھانی پڑیں گی، مجبوراً آپ لوگوں کو ایسے آرٹیفیشل سکون کی طرف جانا پڑے گا، لیکن یہ کب تک رہے گا آپ کے ساتھ؟ اسی لیے ہمیں اپنے راستے پر، ہمیں سیدھے راستے پر چلنا ہے، صراط مستقیم کے راستے پر چلنا ہے۔ کوشش یہ کرنی ہے کہ خود بھی چلنا ہے، اور اگر ہمارے فیملی ممبرز بھی ہیں ان کو بھی ہمیں لے کر آنا ہے، خاص طور پہ اپنی اولادوں کو لے کر آنا ہے، کیونکہ ان اولادوں کا ہم سے حساب ہوگا، ہم سے پوچھا جائے گا کہ ہم نے ان کو کیا کھلایا، کیا پہنایا۔ ظاہر ہے حرام کھا کے حلال تو نہیں بولے گا، جب پیٹ کے اندر حرام ہوگا تو حلال تو نہیں کہے گا، کوئی بات ایسی تو نہیں کہے گا وہ آپ سے، آپ کی نافرمانی بھی کرے گا، آپ کی بے عزتی بھی کرے گا، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو وہ کرے گا۔ اس لیے ہم سب کو ضرورت اس عمل کی ہے کہ ہم اس قرآن پاک کے کہنے پر چلیں، جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے قرآن میں اصول زندگی کے بتائے ہیں اس پر عمل کریں، اور ان میں سے اصول یہ کہ سود کو حرام قرار دیا ہے اور کاروبار کریں، اور آپ یقین کریں سود سے پاک کاروبار میں بھی اللہ تعالیٰ بہت برکت عطا فرماتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ اس میں ٹھیک ہے کم منافع ہوگا، بہت زیادہ منافع نہیں ہوگا، کم منافع ہوگا، لیکن پھر بھی آپ کو سکون ہوگا، آپ کی ضرورتیں بھی پوری ہوں گی، آپ کے بچے بھی خوشحال رہیں گے۔ اس لیے ہر اس چیز سے دور ہو جائے جسے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے، اور ہر اس چیز کے قریب ہو جائے جسے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ آپ لوگوں کے لیے بہترین ہے، کیونکہ قرآن اتارا ہی ہمارے لیے گیا ہے، ہمیں زندگی کس طرح گزارنی ہے اس لیے اتارا گیا ہے، اور اپنے بچوں کو بھی ہمیں بتانا ہے۔ اب یقین کریں یہ اتنی بڑی لعنت ہے، اتنی بڑی لعنت ہے، بچیں اس سے، خود بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی بچائے، بجائے اس کے کہ یہ آگ ہمارے گھروں کے اندر داخل ہو جائے اور پھر کبھی نہ بجھ سکے۔ میرا یہ مقصد اللہ تعالیٰ پورا فرمائے کہ آپ لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آئے۔ چند لوگ ہی ویوز کر رہے ہیں ابھی، لیکن جو لوگ ویوز کر رہے ہیں وہ یقیناً اچھی بات کو آگے بڑھائیں، اچھی بات کو آگے بڑھانے سے ہی ہمارا مقصد بھی پورا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کا نظام جو اس دنیا پر قائم ہونا چاہیے وہ بھی ہوگا۔ آپ یقین کریں اس پورے خطے پر کوئی علاقہ ایسا ہے نہیں جس پر اللہ کا نظام قائم ہو، جبکہ اللہ تعالیٰ نے یہ پوری کائنات ہمارے لیے ہی بنائی ہے، لیکن ہم ہر وہ کام کر رہے ہیں جو اس کو ناراض کرنے والا ہو، صرف ایک چھوٹے سے فائدے کے لیے، دنیاوی فائدے کے لیے۔ اس لیے اپنے کاروبار کو، اپنے گھروں کو، اپنے گھروں کی اشیاء کو سود سے پاک کریں، اور جو لوگ اس میں انوالو ہو رہے ہیں ان کو بھی منع کریں، تو انشاءاللہ ہماری دنیا میں بھی
اور آخرت دونوں سنورے گی، اور ہمیں ہمارا مشن یہ ہونا چاہیے کہ ہم دنیا اور آخرت دونوں سنواریں، اپنی بھی اور اپنے بچوں کی بھی۔ اگر آپ کو بات پسند آئی ہو تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور جزاک اللہ خیر۔